حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے۔ اگلا مصرع نہایت خوبصورت، کیوں کسی کے سر پہ چاہیے، کیوں کسی کے سر پہ چاہیے، کیوں کسی کے سر پہ چاہیے، آپ کے ہوتے ہوئے کسی کا احسان کیوں پائے، اور کسی کو غلط کیوں بتا، تمہارے در سے ہی لو لگی گئے، کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے اپنے دل کا گئے انہیں سے آرا، اپنے سب سونپے گئے ان کو کام، لو لگی گئے کہ اب اس در کے غلام، چارہ درد رضا کرتے گئے، کیوں کسی کے در پہ جائے، بابا سن ہاتھوں کو اٹھا کر، کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے، مجھے کیوں کر ستائے، مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے زمان پر شکوائے رنج و الم لایا کی کرتے، ارے نبی کے نام لیا سنو، غم سے گھبرایا نہیں کرتے کیوں، کیونکہ قسمت میں لاکھ گے چگو سو پل ہزار کجے، آقا یہ ساری گھتی تیری سیدھی نظر کی گئے، تو پھر ہم مجھے کیوں کر سزا آپ کے ہوتے ہوئے، اپنا جی اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ گئے، کہہ دو سبحان اللہ، اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی ہاتھ پیچھے نہ ہو، بابا سے بلند ہم سدا سر سار جائے، ہم کا سر سار جائے، ہم کا سر سار جائے، بولو آپ کے گوتے ہوئے چائے کا جا پکارے کسے کس کا منہ، پرسی شور جا بھی سگے بے گنگی گئے، ہم کاغا سر جائے آپ کے ہوتے
کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درود ایسو کو نعمت کھلاؤ دودھ کی شربت پلاؤ ایسو پہ ایسی عطا ایسو کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درود گرن کو منہ روک لو ہوتا لگے ہاتھ دو ایسو پہ ایسی عطا بولو تم پہ کروڑوں